वो बात अधूरी छोटी सर झुका गई तो सलार को अफसोस हुआ कितनी गलाजत भर गई थी इस बच्ची के नन्हे से दिमाग में, सिर्फ और सिर्फ एक हवस परस्त मर्द की वजह से कि वो किस तरह इससे खौफ खा रही थी। आप मुझ पर नहीं तो मेरे यूनिफॉर्म और यकीन कर लें बेटा, मैं अपने मुल्क की इज्जतों का मुहाफिज हूँ, डॉक्टर नहीं, लोफर नहीं। अब आप मेरे साथ चल रही हैं ना। वो प्यार से इसे समझाता हुआ बोला तो इसने थोड़ी देर सोच विचार के बाद इस बात में सर हिला दिया। इस वक्त इसके पास भी कोई और सहारा भी नहीं था। जब इसके घर वालों से इतनी मोहब्बत के बावजूद भी वो इसके साथ इतना सब कुछ कर सकते थे तो क्या हो जाता अगर वो इसे अजनबी पर भरोसा कर लेती। मुमकिन तो यही था इसका मसीहा होता। सलार ने इसके सर पर हाथ रखने के लिए कदम आगे बढ़ाया तो वो खौफजदा होती पीछे हुई थी, मगर फिर सलार का उठा हाथ देखकर शर्मिंदा हो गई। इसने आहिस्ता से करीब आकर सर झुकाया तो सलार ने मजबूती से इसके सर पर हाथ रखा। वो सिर्फ बहन कह नहीं रहा था, मान भी रहा था। वो संजीदगी से बोला तो मोमना ने शर्मिंदा होते सर इस बात में सर हिला दिया। फिर सलार ने वार्डन से बात की तो इससे कोई भी इतराज़ नहीं था। कुछ ही देर में सलार इसे अपनी गाड़ी में ले हवेली के गेट से अंदर दाखिल होते हुए था। इतनी खूबसूरत और कशीदा हवेली देखकर मोमना का मुंह खुला रह गया था। सलार ने गाड़ी रोकी और बाहर निकाला, फिर इसकी तरफ का दरवाज़ा खोला तो वो भी बाहर आई थी। ये सारी आपकी हवेली है? इसने बेयकीनी से सवाल किया तो सलार ने होंठ बेचते मुस्कुराहट दी और इस बात में सर हिलाया। फिर वो इसे लेकर लॉन्च में आया था जहाँ इस वक्त करीबन सभी अफराद मौजूद थे। अस्सलामुअलैकुम, सलार ने बुलंद आवाज़ में सबको सलाम किया। तमाम अफराद ही इसकी जानिब मुतवज्जह हुए। सहर जो आराम से हानि के साथ वाली चेयर पर बैठी चाइनीज़ खा रही थी, इसने सलार की आवाज़ पर बेसाख्ता सर उठाया, मगर सलार के पीछे ही एक नाजुक सी छोटी सी लड़की को देखकर सहर की जान लबों पर आई थी। इसके नन्हे से दिमाग में इस वक्त जो मुनफी ख्यालात आ रहे थे वो ज़रूर आज कोई तूफान मचाने वाले थे। वालेकुम अस्सलाम, सब ने इसके सलाम का जवाब दिया। सलार अब डाइनिंग तक आया और एक खाली कुर्सी की बैग पर हाथ रखता खड़ा हो गया, जबकि मोमना बहुत कंफ्यूज हो रही थी, इसलिए वो दरवाजे पे ही रुक गई थी। सहर सबसे अब मज़ीद ज़ब्त नहीं हुआ, वो झटके से उठी तो ये आपकी मसरूफियत की वजह। वो सलार की करीब आती बुलंद आवाज़ में चलाई तो सलार ने पलट कर इसे देखा। पल लगा था सलार को इस वक्त इसकी बात का मफ़हूम समझने में, जबकि बाकी सब बहुमुख बने इन दोनों को देख रहे थे। सहर बगैर कोई बकवास किए जाकर वापस अपनी जगह पर बैठो। सलार भी सख्ती से इसे आंखें दिखाता बोला, मगर सहर पर तो जैसे बेयकीनी सवार थी। नहीं सलार शाह, अब आप मजीद मुझे खामोश नहीं करवा सकते। बताएं क्यों नहीं आप इन सबको कि ये कौन है? चले मैं ही बता देती हूँ। आगा साईं मिले इनसे, ये वही मसरूफियत है इनकी जिनकी वजह से इन्हें रात भर हवेली से बाहर गुजारनी पड़ती थी। अब इसकी बात मुकम्मल नहीं हुई थी जब सलार शाह का हाथ उठा था और थप्पड़ तनाज दौर से सहर की गाल पर लगा था कि इसके 14 तबक रोशन हो गए थे। सहर शाह, इससे पहले कि मैं तुम्हारी इस बकवास पर तुम्हें अधेड़ रख दूं, दफा हो जाओ मेरी नज़रों के सामने से। सलार की धाड़ पर सहर गाल पर हाथ रखती भीगी आंखों समेत बगैर अपनी हालत का ख्याल किए किसी तेजी से ऊपर की तरफ भागी थी। ये क्या हरकत थी सलार? आपने साबित कर दिया कि आप औरत ज़ात पर अपनी मर्दानगी साबित करने वाले मर्द हैं। सलमान शाह गुस्से से कुर्सी से उठते हुए बोले तो सलार जो खुद को काबू करने की कोशिश कर रहा था, इसने सुर्ख आंखों से इन्हें देखा। बाबा साईं, इसकी बकवास नहीं सुनी आपने क्या कह रही थी? और मेरा नहीं ख्याल कोई भी इज्जत नफ्स वाला मर्द अपने किरदार पर इस बकवास बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। सलार सख्ती से बोला तो आगा साईं ने सलमान शाह को बैठने का इशारा किया। इन्हें भी अंदाज़ा था कि सहर ज़्यादा बोल गई थी आज, मगर सलार का हाथ उठाना इन्हें नहीं भाया था। सलार शाह, क्या आप हमें बताएंगे कि ये बच्ची कौन है जिन्हें आप साथ लाए हैं? आगा साईं बात को रफा दफा करते एक तरफ कभी खड़ी मोमना की तरफ जानिब इशारा करते हुए सलार से मुखातिब हुए तो सलार को भी याद आया कि वो इसके साथ ही थी। जब फिर कुछ देर बाद खुद को कंट्रोल करने के बाद सलार ने मुख्तसर अल्फाज में सारी कहानी इन सब की गोश्त गज़र की। हवेली के तमाम अफराद को ही इस बच्ची पर गुजरी क़यामत का सुनकर बहुत अफसोस हुआ। ये बहुत खौफज़दा थी तो मुझे बेहतर भी लगा इन्हें किसी दारुल ईमान में ठहराना। मैंने फैसला किया कि आज ये हमारी फैमिली का हिस्सा बनकर यहीं हमारे साथ रहेंगी। लेकिन हाँ, अगर आप में से किसी को मेरे फैसले से सलार ने संजीदगी से इनकी राय मांगी। एतराज़ है तो बता दें, मैं इन्हें अपने फ्लैट में ठहरा देता हूँ। मुझे आज पहले से भी बढ़कर फ़ख्र हो रहा था कि आप मेरे दामाद और भतीजे हैं। सलार, यकीनन हम में से किसी को एतराज़ नहीं आपके फैसले पर। ये बच्ची हमारे लिए बिल्कुल सहर और हानिया जैसी है और हमें खुशी हुई है कि ये आप पर यकीन करके यहाँ तक आईं। मुराद शाह सबसे पहले बोले थे। इनकी बातों ने सलार के दिल को सुकून दिया। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं मुराद, ये हमारे साथ बिल्कुल हमारी दोनों पोतियों की तरह रहेगी। आए बच्चे यहाँ आकर बैठे, हमारे पास वहाँ क्यों खड़ी हैं? आगा साईं ने मान से इसे बुलाया तो वो इन सब की मोहब्बत पर नम आंखों से मुस्कुराई और आहिस्ता से कदम उठाती इन तक आई। नादिर चाह ने इसका हाथ थाम कर इसे अपने साथ वाली कुर्सी पर बिठाया और इसके सर पर प्यार किया। आज से आप मेरी बेटी हैं तो आप मुझे सहर की तरह मोरे ही कहेंगी। वो मोहब्बत से बोली तो मोमना आईने की
محبت پر حیران رہ گئی، یعنی اس حویلی میں بسنے والے تمام افراد ہی دل کے سمندر تھے۔ مومنا بھی کھلی ڈلی ہو گئی تھی۔ نادر شاہ نے زبردستی اس کی پلیٹ میں رائس ڈالے تو اب آہستہ سے کھا رہی تھی، جبکہ ساتھ سب اس سے باتیں بھی کر رہے تھے۔ سالار آپ سحر کے پاس جا کر انہیں منائیں، جو بھی تھا آپ کو ہاتھ نہیں اٹھانا چاہیے تھا، اغا نے سالار سے کہا، جو آپ بیٹھا سیل پر مصروف ٹائپنگ کر رہا تھا۔ نہیں اغا، فی الحال بہت غصہ آ جائے گا مجھے ان کی باتوں پہ، جب وہ تھوڑی نارمل ہوں گی تب بات کروں گا۔ آپ فکر مند نہ ہوں، منا لوں گا آپ کی پوتی کو، سالار نے سر ٹیبل پر رکھتے کہا۔ پھر مومنا کو دیکھا جو اب نظریں جھکائے کھانا کھا رہی تھی۔ بیٹا کہاں ہے آپ کا؟ سالار ہانی کی طرف دیکھتا سوالیہ انداز میں بولا تو امان نے گھور کر اسے دیکھا۔ کیوں ہمارے بیٹے کا نام لیتے زبان جلتی ہے آپ کی؟ امان جل کر بولا تو سالار نے آنکھ ونک کی۔ میری مرضی، میں نام لوں یا نہ لوں، اور ویسے بھی اپنی بہن سے مخاطب ہوں، میں آپ کو نیچ میں پڑھنے کی ضرورت نہیں، سالار شرارت سے بولا تو امان اسے گھورتا کھانے کی طرف متوجہ ہوئے، جبکہ ان کی نوک جھونک پر سب مسکرا دیے۔ شکریہ اللہ، آپ نے یاد دلایا مجھے، میں تو بھول چکی تھی کہ عمر سو رہا ہے، اب تک تو جاگ گیا ہوگا۔ آپ لوگ کھانا کھائیں، میں اسے دیکھ کر آتی ہوں، ہانی جھٹکے سے اٹھتی ہوئی بولی تو سالار نے احسان جتانے والی نظروں سے امان کو دیکھا جو سر جھٹک کر رہ گیا تھا۔ کھائیں بچے، آپ نے ہاتھ کیوں روک دیا؟ نور شاہ مومنا کو کھانا نہ کھاتے دیکھ کر بولیں تو اس نے کنفیوز ہوتے انہیں دیکھا۔ وہ میرا پیٹ بھر گیا ہے، وہ معصومیت سے بولی تو سبھی مسکرائے تھے۔ چلیں پھر آئیں، میں آپ کو آپ کا روم دکھاتی ہوں اور ہم آپ کے لیے آن لائن شاپنگ کرتے ہیں، ڈھیر ساری۔ نادر شاہ اٹھ کر پیار سے بولی تو مومنا شرمندہ ہوئی۔ جائے مومنا، آپ ان سے شرماتے نہیں ہیں، سالار نے اپنائیت سے کہا تو وہ سر ہلاتی اٹھ کھڑی ہوئی۔ نور شاہ بھی انہی کے ساتھ اوپر چلی گئی۔ مرد حضرات بھی کھانا کھا کر آرام کی غرض سے اپنے اپنے کمروں کی طرف بڑھ گئے تھے۔ پیچھے ملازمہ ٹیبل سے برتن وغیرہ سمیٹنے لگی۔ سحر جب سے کمرے میں آئی تھی تو آنسو بہا رہی تھی، وہ بہت غمزدہ تھی، اس کے ذہن میں سالار اور مومنا کو لے کر بہت کچھ چل رہا تھا۔ وہ ان دونوں سالار کو خود سے بڑا رویہ رکھنے کی وجہ سے مومنا کو سمجھ رہی تھی، سب سے بڑھ کر اسے جس چیز کا غم تھا وہ تھا سالار کا تھپڑ۔ کم سے کم اسے سب کے سامنے تو ہاتھ اٹھانا نہیں چاہیے تھا، بہت برے ہیں آپ شاہ، میں کبھی بات نہیں کروں گی آپ سے، وہ دل ہی دل میں اسے مخاطب ہوتی بولی، جبکہ گال پر ابھی بھی شدید تکلیف ہو رہی تھی۔ سالار کا ہاتھ اس قدر مضبوط تھا کہ اس کی نازک سی گال ہلکی ہلکی سوج گئی تھی۔ اس کمرے میں 1 گھنٹہ ہو چکا تھا مگر ابھی تک سالار کمرے میں نہیں آیا تھا۔ سحر کا دل کر رہا تھا پیچ پیچ کر روئے، جب رو رو کر اس کا سانسیں پھول گئی تو وہ ہچکیاں بند گئیں تو وہ بیڈ سے اٹھی۔ پہلے اس کی نظر گھڑی پر گئی جو رات کے 8 بج رہے تھے۔ سحر کو پھر سے رونا آنے لگا مگر وہ ضبط کرتی واش روم گئی۔ شاور لے کر کپڑے بدلے تو اس نے خود کو کچھ فریش محسوس کیا، اسٹریس میں کافی حد تک کمی آ گئی تھی۔ اسے بھوک کا احساس ہوا تو فوراً اس کے ہاتھ اپنے پیٹ پر گئے، وہ اس احساس سے ہی خود مسکرا دی تھی۔ سحر نے دوپٹہ اچھے سے اپنے گرد لپیٹا اور کمرے سے نکلی، تبھی سے معمول کے برعکس سامنے والے روم سے شور کی آواز آئی۔ یہ کمرہ تو بند ہی رہتا ہے، ایک بیڈ روم تھا جو صرف خاص ترین مہمانوں کے لیے ہی کھلتا تھا۔ سحر کو حیرت ہوئی کہ یہاں کون ہے، وہ دیکھنا چاہتی تھی مگر سر جھکتی سیڑھیوں سے نیچے آئی۔ لاؤنج میں اس وقت کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ سحر کچن میں آئی تو حلیمہ تیزی سے اس تک آئی اور کرسی گھسیٹ کر اس کے آگے کی۔ چھوٹی بی بی آپ بیٹھیں، مجھے بتائیں کیا چاہیے آپ کو، وہ احترام سے بولی تو سحر نے اسے کھانا گرم کرنے کا کہا۔ حلیمہ نے فٹ سے بریانی، کباب، رائتہ، سیلیڈ، قورمہ اور گرم گرم نان اس کے سامنے رکھے تو سحر کی بھوک مزید جاگ اٹھی۔ اس نے پلیٹ میں بریانی لی اور ساتھ ایک کباب لیا۔ میں روم میں ہی کھاؤں گی، آپ باقی چیزیں سمیٹ لیں، وہ کہتی پلیٹ لے کر اٹھی اور اوپر کی طرف چلے گئی تو حلیمہ نے کھانا سمیٹ لیا۔ سالار نیچے کے بعد سحر کے پاس جانا چاہتا تھا مگر اس کے ایک دوست کی کال آ گئی تھی کہ وہ مردانہ خانے میں آ چکا ہے تو سالار کو ارجنٹ جانا پڑا تھا۔ دوسری طرف باقی سب اس وقت مومنا کا دل بہلا رہی تھی تاکہ وہ ان سب کے ساتھ فرینک ہو سکے۔ ہانیہ عمر کو بھی اس کے کمرے میں لے آئی تھی۔ عمر اب بیڈ پر بیٹھ کر شوق نظروں سے اس نئی رانی کو دیکھ رہا تھا۔ بیٹا پسند کریں، آپ کو کیا چاہیے، آج ہی آرڈر کر دیں گے سب کچھ تاکہ جلد ریسیو ہو جائے، نور شاہ اسے کنفیوز سا ہوتے دیکھ کر پیار سے بولی۔ کافی دیر سے ہانیہ اسے برانڈز کی ویب سائٹس دکھا رہی تھی لیکن مومنا خاموش سی بیٹھی تھی۔ ہانیہ آپ یوں کریں، خود ہی کچھ ڈریسز، شوز، میک اپ اور جویلری آرڈر کر دیں، جب یہ بہتر فیل کریں گی تب خود کر لیں گی سب کچھ، نادر شاہ نے سنجیدگی سے کہا تو ہانیہ نے سر ہلایا اور اپنی پسند کی چیزیں آرڈر کرنے لگی۔ مومنا پیار سے عمر کو دیکھ رہی تھی جو چھوٹا سا سرخ سفید رنگ کا بھالو ہی لگ رہا تھا، بے شک وہ حویلی والوں سے ہی حسن چرا کر لایا تھا۔ نانو کا بچہ کیا کر رہا ہے؟ نور شاہ اس کے پاس آئیں اور اسے باہوں میں اٹھا کر محبت سے بولیں۔ بابا، اور ہمیشہ کی طرح عمر نے انہیں اپنی طلب سے آگاہ کیا تھا۔ اس کی عادت تھی رات ہوتے ہی اسے مانشاہ اپنے پاس چاہیے ہوتا تھا۔ بابا تو باہر گئے ہیں عمر کے لیے تو تولیہ لینے، نادر شاہ نے اسے بہلایا مگر کب تک ہی بہلا پاتی۔ 15 منٹ ہی وہ بے مشکل ان سب کی باتوں میں آیا اور 15 منٹ بعد عمر نے وہرانا شروع کیا کہ وہ چاروں ہی بوکھلا گئی تھیں۔ ہانیہ تیزی سے اٹھتی اس تک آئی اور اسے نور شاہ سے لے کر خود سے لگایا۔ عمر میرجان، بابا بس آنے والے ہیں، آئیں ہم بابا کو کال کرتے ہیں،
آنی سے خود سے لگاتے کمرے سے نکل گئی تو نادر شاہ نے گہرا سانس لیا۔ آ جائیں، آپ دونوں بھی نیچے چائے پیتے ہیں، نادر شاہ نے کہا۔